روزہ رکھنے کی دعا وبصوم غد نويت من شهر رمضان. ترجمہ: میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں. روزہ افطار کرنے کی دعا: اللهم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت. اے اللہ، بے شک میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ایمان لایا اور تجھ ہی پر توکل کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق سے افطار کیا. سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزة والعظمة والهیبة والقدرة والکبریاء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. پاک ہے وہ اللہ جو ملک اور بادشاہت والا ہے، پاک ہے وہ اللہ جو عزت والا، عظمت والا، حیبت والا، قدرت والا اور بڑائی والا اور ستوت والا ہے. پاک ہے وہ اللہ جو بادشاہ ہے، زندہ رہنے والا، نہ کہ اس کے لئے نین ہے اور نہ موت. وہ بے انتہا پاک ہے، بے انتہا مقدس ہے. ہمارا پروردگار اور فرشتوں اور روح کا پروردگار ہے. الہی، ہمیں بچانا آگ سے. اے بچانے والے، اے بچانے والے، اے بچانے والے.